ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ, اگر دنیا میں بھی اللہ یہ چیزیں دے لیکن ان چیزوں کی وجہ سے اللہ سے غافل نہ ہو انسان, تو یہ دنیا کا حسنہ ہے, چاہے دولت ہے, مال ہے, اولاد ہے, کوئی وجاہت دے دی ہے, کوئی عزت دنیا, یہ ساری چیزیں حسنہ ہیں, بشرطے کہ ان میں سے کوئی چیز تمہیں اللہ سے غافل نہ کر پائے, اللہ کے دین کا حق ادا کرنے سے بیڑیاں تمہارے پاؤں میں نہ ڈال دے, تمہارے ہاتھ میں ہتھکڑیاں بن کر نہ پڑ جائے. تو اگر یہ ہو گیا تو یہ سب فتنہ ہے, متاع الغرور ہے, دھوکے کا سامان ہے, تمہاری ہلاکت کا سامان ہے. لیکن نہیں, اگر وہاں رکھتے ہو اسے اس کی اپنی اصل جگہ پر, اللہ کی محبت, اس کے رسول کی محبت, اس کے دین کی محبت, اور اس کے لیے تن من دھن قربان کرنے کا جذبہ برقرار رہے, تو ان میں سے ہر شے جو ہے وہ نعمت ہے. تو توازن یہی ہے کہ دنیا مزرعۃ الآخرہ, دنیا برائی نہیں ہے, دنیا تو آخرت کی کھیتی ہے, یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے نا, یہاں کچھ بویا ہی نہیں تو کاٹو گے کیا, وہاں بونا تو یہاں ہے, محنت تو یہاں کرنی ہے, تمہارا خون یہاں جذب ہوگا اگر اللہ کے راستے میں, تو جو باغ و بہار جو بہشت کے ہوں گے, جو اس سے اگیں گے اس خون سے, اس کا تم اندازہ نہیں کر سکتے.